बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 जुलाई बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे 3 अहम इशूज़ के हवाले से। आप जानते हैं आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन, नून लीग का किस्सा तमाम हुआ है आज़ाद कश्मीर से। और मैं आपको एक टेक्निकल चीज़ बताऊंगा कि जब पाकिस्तान में इलेक्शंस होते हैं तो वहाँ पर एक अबूरी हुकूमत और एक अबूरी सेटअप लाया जाता है, लेकिन आज़ाद कश्मीर में जो इलेक्शन कवानीन है वहाँ पर ऐसी कोई शिक मौजूद नहीं है। और जो मौजूदा हुकूमत होती है वही इलेक्शन करवाती है, और वो नून लीग की हुकूमत थी। और उसके बाद किस से धांधली का रोना रोया जा रहा है मरीम नवाज़ की तरफ से। और अब मुस्लिम लीग नून का जो बयानिया सामने आया है, और शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज इस हार पर क्यों खुश हैं, और वो क्यों खुशियां मना रहे हैं, और वो क्यों ये बता रहे हैं कि अगर आप हमारे बयानिया पर चलते तो आज इतनी बदतरीन शिकस्त का सामना ना करना पड़ता। बड़ी अहम डिटेल्स हैं। ये आज का इजलास है एच ब्लॉक मॉडल टाउन में, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, उसकी अंदरूनी कहानी। साथ हम बात करेंगे मुश्ताक मिन्हास जैसे लिफाफा खोर सहाफ़ियों को बड़ा धचका हुआ है, और अबसार आलम की तरह ये वो लोग हैं जो हमेशा सियासी ओहदे लेते हैं। जब ये सियासी ओहदे लेते हैं तो तब सहाफ़त छोड़ देते हैं, और जब सियासत से नाकाम होते हैं तो ये दोबारा सहाफ़ी बन जाते हैं। उनको जो बदतरीन शिकस्त हुई है, और इसके अलावा 4 बड़े बड़े बुर्ज गिराए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और जावेद भट्ट जैसे लोग जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि वो रिक्शा ड्राइवर थे और वो इलेक्शन जीते हैं, और इमरान खान ने एक रिक्शा ड्राइवर को टिकट दे के बड़े जो वहाँ के वडेरे थे उनको गिराया है। कौन कौन से बड़े बुर्ज गिरे हैं इस इलेक्शन में, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे आखिर में मरीम नवाज़ के मुतालबे, और जो लिफाफा खोर सहाफ़ी हैं उनका जो रद्द अमल है उस पर भी हम आखिर में बात करेंगे। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि अब्दुल रशीद सुलहरिया जो कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर के, उन्होंने फाइनली अपनी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है रिज़ल्ट्स के हवाले से वो ख़ुद अनाउंस किया है। थोड़ी देर पहले उन्होंने रिज़ल्ट्स अनाउंस किए हैं ऑफिशली, और उसमें उन्होंने ये कहा है कि इस वक्त जब मैं आपसे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूँ, किसी भी कैंडिडेट की तरफ से या किसी भी सियासी जमात की तरफ से धांधली के हवाले से कोई एक दरख्वास्त भी जमा नहीं करवाई गई। इसका मतलब ये हुआ कि चाहे बिलावल जरदारी हूँ, चाहे मरीम नवाज़ हूँ, वो ट्वीट पर तो धांधली का रोना रो रहे हैं, लेकिन चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जो कि उनका अपना था और जिसने अपना होने का पूरा हक अदा किया था, वो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर कह रहे हैं कि कोई एक दरख्वास्त भी धांधली के हवाले से नहीं है। दूसरा, उन्होंने जो अनाउंस किया है 25 सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिली हैं, 11 सीटें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मिली हैं। इसके अलावा 6 सीटें जो मुस्लिम लीग नून को, और एक मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और एक जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी को। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जहाँ तक मुझे ये लग रहा है कि बिलावल जरदारी को जो इतनी सीटें मिली हैं, कहीं ना कहीं बिलावल जरदारी ने जो उन पर डील का इल्ज़ाम मरीम नवाज़ लगाती आई है, और सिलेक्टर्स के साथ मिलने जुलने की बात मरीम नवाज़ करती रही है। आज भी मुस्लिम लीग नून के लोग ये बात कर रहे हैं कि बिलावल जरदारी को, और वो हवाला दे रहे हैं मुस्लिम लीग नून वाले कि 2 दिन पहले बिलावल जरदारी को कमर बाजवा साहब की कॉल भी आई थी, और कमर बाजवा ने बिलावल जरदारी से रब्ता भी किया था, और बिलावल जरदारी अमेरिका भी गए थे। तो क्या बिलावल जरदारी ने भीख मांगी है और भीख मांग कर ये सीटें ली हैं? ये मुस्लिम लीग नून अब इल्ज़ाम लगा रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से तो वो वैसे कहती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये इलेक्शन दिया गया है, लेकिन अब वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर भी इल्ज़ाम लगा रही है। सहाफ़ियों की आप देखें, चंद सहाफ़ी वो थे जो अब उनको वो इस जो जीत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ना इसको उगल रहे हैं ना निगल रहे हैं। कुछ कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो वहाँ पर सीटें मिली हैं वो धांधली की वजह से हैं, और कुछ कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो सीटें मिली हैं ये रवायत है कि जिसकी वफाक में हुकूमत होती है, पाकिस्तान में जिसकी हुकूमत होती है, आज़ाद कश्मीर या गिलगित में भी उन्हीं की हुकूमत होती है। अब 2 बातें हैं, या तो वो रवायत ठीक होगी या फिर धांधली है। अब ये खुद कंफ्यूज हैं और इनको समझ नहीं आ रही कि मरीम नवाज़ का किस बयानिए को प्रमोट करें, धांधली का इल्ज़ाम लगाएं या वो ये कहें कि ये रवायत चलती आ रही है। नून लीग की वफाक में हुकूमत होती थी, नून लीग की हुकूमत AJK में बनती थी। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत होती थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की AJK में हुकूमत बनती थी। ये चीज़ अब उनको समझ नहीं आ रही। लेकिन
جو عبدالرشید سلیریہ ہے جو آزاد کشمیر کے چیف الیکشن کمشنر ہیں، انہوں نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ یہ الیکشن صاف اور شفاف ہے اور اس الیکشن میں کوئی بے ضابطگی نہیں ہوئی، کسی طرح سے جو ماحول خراب نہیں ہوا، چند ایک جگہوں پر غنڈہ گردی کی گئی ہے سیاسی جماعتوں کی طرف سے، ان کے خلاف ایکشن لیا گیا ہے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، یہ کہنا ہے اس پورے معاملے پر۔ جو پاکستان تحریک انصاف کے 2 کارکن شہید ہوئے ہیں، اس سوال کے جواب میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ جس کا جو نقصان ہوا ہے ان کو انصاف ملے گا اور ہم انصاف لے کر دیں گے اور ان لوگوں کے خلاف کارروائی کریں گے۔ اب جو بڑے بڑے برج جو پاکستان تحریک انصاف نے گرائے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے عام لوگوں نے بھی گرائے ہیں، اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کے مضبوط امیدوار بھی تھے، جیسے حلقہ LA-15 باغ میں تحریک انصاف کے امیدوار سردار تنویر الیاس نے لیگی وزیر مشتاق منہاس کو، یہ سابق وزیر ہیں اور یہ لیگی وزیر تھے پاکستان مسلم لیگ نون کے، مشتاق منہاس جو جب سیاست میں ہوتے ہیں تو صحافت چھوڑ دیتے ہیں، جب صحافت میں کام نہیں چلتا تو یہ سیاست میں چلے جاتے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیشہ اپنے قلم کو اس لیے جو ہے وہ چلایا ہے جس میں مسلم لیگ نون یا نواز شریف کا فائدہ ہو، اور پھر انہوں نے نواز شریف سے فائدے بھی لیے ہیں، اور ابصار عالم کے بعد دوسرا سب سے زیادہ جو سیاسی فائدہ لینے والا ہے وہ یہ شخص بھی ہے، مشتاق منہاس۔ یہ لیگی جو وزیر تھا آزاد جموں کشمیر کا، اور وہ الیکشن ہارے ہیں اور بری طرح الیکشن ہارے ہیں۔ PTI کے تنویر الیاس نے 19,825 ووٹ لیے ہیں، جبکہ تحریک انصاف کے جو دوسری طرف مرکزی امیدوار تھے، مرکزی رہنما ہیں بیرسٹر سلطان محمود چودھری، انہوں نے LA-3 میرپور پر لیگی وزیر چودھری محمد سعید کو پچھاڑا ہے۔ غیر سرکاری اور غیر حتمی جو نتیجہ آیا اس کے مطابق پاکستان PTI کے سلطان محمود چودھری 18,462 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں، جبکہ PMLN کے چودھری محمد سعید 15,343۔ اب یہ چودھری محمد سعید بھی سٹنگ وزیر تھے، اور جو دوسری طرف مشتاق منہاس تھے وہ بھی سٹنگ وزیر تھے، وہ بھی الیکشن ہارے ہیں۔ اسی طرح LA-1 میرپور پر تحریک انصاف کے اظہر صادق نے لیگی وزیر چودھری مسعود خالد کو شکست سے دوچار کیا ہے۔ اظہر صادق نے 14,233 ووٹ لیے ہیں، جبکہ ٹوٹل جو چودھری مسعود خالد جو لیگی وزیر تھا اس کے 4,609 ووٹ ان کو پڑے ہیں اور ان کو بھی شکست ہوئی ہے۔ اسی طریقے سے LA-4 میرپور تحریک انصاف کے چودھری ارشد نے بھی نواز شریف کے اور نواز لیگ کے سابق وزیر چودھری رخسار کو ہرایا ہے، اور اس سارے کے سارے معاملے پر پاکستان تحریک انصاف یہ الیکشن جیتی ہے۔ ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو جیسے پاکستان میں الیکشن ہوتے ہیں، الیکشن کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ جو پہلی حکومت ہے وہ جب اپنا ٹینیور مکمل کرتی ہے تو ایک عبوری سیٹ اپ لایا جاتا ہے، وہ لیڈر آف دی ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن کی مرضی سے آتا ہے اور وہ الیکشن کرواتا ہے۔ آزاد جموں کشمیر میں ایسا نہیں ہے، وہاں پر جس کی سٹنگ گورنمنٹ ہوتی ہے وہی الیکشن کرواتا ہے، اور وہ سٹنگ حکومت کس کی تھی؟ وہ تھی پاکستان مسلم لیگ نون کی۔ اب پاکستان مسلم لیگ نون کا وزیر اعلیٰ، پاکستان مسلم لیگ نون کے وزراء، پاکستان مسلم لیگ نون کی لگائی ہوئی انتظامیہ، ان کی کابینہ، ان کے چیف الیکشن کمشنر لگائے ہوئے، ان کے الیکشن کمیشن کے ممبران لگائے ہوئے، ان کے پولیس والے لگائے ہوئے، ان کے وہاں پر جتنے بھی انتظامیہ میں لوگ لگے ہوئے ہیں وہ ان کے لگائے ہوئے تھے، یا اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کے۔ پاکستان تحریک انصاف کا تو ابھی وہاں سے پہلا الیکشن تھا جو پاکستان تحریک انصاف جیتی ہے، تو اب مریم بی بی کس کے اوپر الزام لگا رہی ہیں؟ کیسے وہ دھاندلی کا یہ کہہ سکتی ہیں کہ یہ دھاندلی ہوئی ہے؟ اگر دھاندلی ہوتی تو اگر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی پنجاب میں، اور پنجاب میں ضمنی الیکشن اگر آپ جیت جاتی ہیں تو وفاق میں اور پاکستان جو پنجاب میں آپ الیکشن جیتتی ہیں، تو اگر دھاندلی کروانا ہوتی تو یہاں بھی دھاندلی ہوتی۔ یہاں آپ جیتتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ کیسے آپ جیتتے ہیں؟ یہاں آپ دھاندلی کرتے ہیں کیونکہ یہاں پر رانا ثناء اللہ کے اور اس طرح کے جو خاص لوگ ہیں، جوید لطیف جیسے لوگ، ان کی چلتی ہے، اور آج بھی وہ غنڈہ گردی کر کے وہاں الیکشن جیتتے ہیں اور وہ الیکشن جیتتے آئے ہیں۔ تو یہ جو الزام ہے کہ الیکشن وہ جیتے ہیں، یہ معاملہ درست نہیں ہے اور یہ سارے کا سارا جھوٹ ہے۔ اب مریم نواز یہ کہہ رہی ہیں
کہ جو جتنے بھی معاملات ہیں ان معاملات پر ہمارا اجلاس ہوگا اور ہم اپنا رد عمل دیں گے۔ دوسری طرف ایچ بلاک ماڈل ٹاؤن میں خواجہ سعد رفیق، حمزہ شہباز شریف اور باقی جو شہباز شریف گروپ کے لوگ ہیں وہ اکٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے مٹھائیاں تقسیم کی ہیں اس خوشی میں۔ آپ کو یاد ہوگا مریم نواز نے جب جانا تھا اور مریم نواز الیکشن کمپین کے لیے جا رہی تھی تو تب شہباز شریف نے بھی جانا تھا، کمپین انہوں نے اکٹھے کرنی تھی۔ اکٹھے سے مراد یہ ہے کچھ ایریا شہباز شریف نے کرنا تھا اور کچھ ایریا میں مریم نواز نے، لیکن مظفر آباد میں پہلا جلسہ انہوں نے مل کر کرنا تھا اور وہ پہلے جلسے پر ہی شہباز شریف نہیں گئے تھے اور اس کے بعد شہباز شریف بھی نہیں گئے۔ جب حمزہ شہباز کو کہا گیا تو حمزہ شہباز نے بھی انکار کیا تھا۔ مریم نواز نے 2 ہفتے کمپین کی اور 2 ہفتے کمپین کروانے کے بعد 45 سیٹس میں سے 6 سیٹس لے کر دی ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کو۔ سٹنگ ان کی حکومت ہے، ان کا وزیر اعظم ہے، ان کا سارا کچھ ہے اور وہ سارے کے سارے معاملات میں جو ہے وہ پہلے میں وزیر اعلیٰ بیٹھا تھا کسی دوران گفتگو، تو وہ وزیر اعظم ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے۔ تو پاکستان مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم، ان کے وزراء، ان کی انتظامیہ اور 6 سیٹیں لے کر مریم نواز جاتی عمرہ میں جو ہے وہ بیٹھی ہے اور شہباز شریف اس بات پر خوش ہیں کہ جو میں آپ کو سمجھاتا تھا میرے بیانیے پر میرے ساتھ چلتے تو میں آپ کو زیادہ سیٹیں لے کر دے دیتا۔ اب یہ جو بیانیے کی دوڑ ہے اور اس میں جتنے بھی غریدہ فاروقی، حامد میر، ابصار عالم، متی اللہ جان اور یہ جتنا ایک پورا گینگ ہے، ریحام خان، ثنا بچا، یہ سارے کے سارے اب بڑے پریشان ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ان کے جو بڑے تھے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اور مودی کے یار، ان کو اتنی بڑی شکست ہوئی ہے، اب وہ کیسے اس کا ازالہ کریں گے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔